بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام، 18 ذی الحجہ امیر المومنین سیدنا حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالی عنہ کا عرس مبارک ہے. ہر عاشق اپنے گھر میں پورے اہتمام اور احترام کے ساتھ عرس شریف کرنے کی سعادت حاصل کرے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ آپ کی سیرت پاک کو جاننے کے لیے اور اپنے گھر کے ہر فرد کو واقف کرانے کے لیے اہتمام کرے اور کوششیں کرے.